نبينا صل على محمد. نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللذين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس عنقها بيعة فقد مات ميت الجاهلية أو كما قال علیہ الصلوۃ والسلام. تمام احباب ایک تو صفے درست کریں اور تھوڑی سی توجہ فرمائیں گے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کریم آقا رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اطاعت سے اپنے ہاتھ کو اٹھا لیتا ہے، کل قیامت کے دن وہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اس کے لیے کوئی حجت نہیں ہوگی. اور جو شخص اطاعت کرتا ہے، اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، وہ اولی الامر اور اہل حکم کی اطاعت کرتا ہے. بزرگان دین نے فرمایا کہ اولی الامر سے مراد اولیاء عظام اور صوفیاء کرام ہیں. हेलो हेलो ओ भाई भाई हेलो हेलो प्लीज प्लीज हेलो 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 और राम नाल खड़ो सारे बंदे बंदे की टेके ना देओ सारे बंदे जनाजा पढ़ा वास्ते आयो एक हाथ में टेके देने बजाय सवाब ने बंदे की गुना मिलना सारे बंदे तरतीब ना मजाहिरा करो नज़्म व ज़ब्त ना मजाहिरा करो बंदे की टेके ना देओ. ہلو سارے حضرات جگہ دے دیں، جنازے کو جگہ دے دیں. سارے حضرات جنازے کو جگہ دے دیں تاکہ تربت کو آگے لایا جا سکے، تربت کو آگے لایا جا سکے، راستہ دے دیں. بہت بندے کی دیکھے نا جو بندے خدا نے ہو سارے دوستوں نے شکریہ بالخصوص جڑے اہل ادب حضرات آئے ہو جنازے دے ٹائم ہوئی گیا دوست صفا سیدھیاں کرو جنازہ رکھنے والی جگہ خالی کرو مہربانی فرماؤ جتنے بھی دوست آئے سارے دا بہت بہت شکریہ اتھے لبنا پیدا کرو مہربانی فرماؤ اے جڑے انہاں گیا دوست بنے رہنا سارے کیا گزارش ہے کہ پیچھا چلے جان صفا نے بھی بدائے مہربانی. الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ والا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الصلوۃ والسلام علیک یا نبی اللہ والا آلک و اصحابک یا نور اللہ. جتنے بھی دوست مہربانی آئے جڑے جنازے دے کول کھڑے پیچھا چلے جان اے صفا بناؤ سارے دوست مہربانی سارے دوستوں کے گزارش ہے صفا بناؤ جتنے بھی اہل ادب شیر خان شاعر حضرات سنیے حضرات سا زندے حضرات تمام
تمام مذہبی سماجی لوگ سارے دوستوں کی خوش آمدید آتے ہیں سارے کا بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ سابری حاضری کی قبول فرمائے اے جگہ ہم خالی کرو برائے مہربانی اے جنازے والی جگہ خالی فرما اے جڑے تساں دوست کھڑے ہو اے جڑے جنازے نے بول نہیں نا کی پیچھا کرو نا انہاں کی پیچھا کرو پیچھے صفوں بناؤ مہربانی اگے جگہ کوئی نہیں اے جڑے جی صفہ بنیا جنازے تو اگے کھڑی ہو انہاں کے گزارش ہے جنازے سے پیچھا چلے جاؤ مہربانی فرماؤ مہربانی جتنے بھی لوگ آزاد کشمیر پٹھوار جہلم گجر خان مندرا کوکار اول پنڈی سارے دوستوں کا گزارش ہے یہی گل آخنا پہ کہ پیچھے چلے جاؤ برائے مہربانی کرو پیچھے چلے جاؤ انتظامیہ کی طرفوں گزارش ہے مہربانی فرماؤ تم سارے دوست جنازے تو کیا کھڑے ہو جنازے تو کیا کہتے نماز نہیں ہو سکتی سارے دوستوں کی گزارش ہے مہربانی فرماؤ اللہ تعالیٰ سائیں سرکار کی بخشش فرمائی درجات بلند فرمان یہ گل آخر بھائی یہ جڑے کیا اے جڑے جنازے تو کیا بندے کھڑے ہو تم سارے پیچھے چلے جاؤ مہربانی کرو مہربانی جڑے جنازے نے کیا بندے کھڑے انتظامیہ کی طرفوں صوفی الیاس صاحب کی طرفوں سائی اخلاص صاحب کی طرفوں سارے دوستوں کی گزارش ہے پیچھے چلے جاؤ بڑی مہربانی یہ جڑے جنازے نے اگے کھڑے ایک کھلر پیدا کرنا مہربانی مہربانی تم سارے دوست پیچھے گچھو سارے کا گزارش ہے یہ جڑے دوست کیا کھڑے ہو پیچھے جاؤ ذرا حضرات حضرات تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ پیچھے چلے جائیں اور صفے بنائیں مہربانی حضرات حضرات ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں مہربانی کریں سارے خاموش ہو جائیں اور سرکار کے جنازے پہ آپ آئے ہیں جنازے پہ آپ نے آنا آئے ہیں اور مہربانی کریں صفحہ بنائیں گے جنازہ پڑھیں گے اس کے بعد آپ کو دیدار کروایا جائے گا مہربانی پیچھے بھی ہو جائیں پیچھے ہو جائیں مہربانی کریں ہیلو ہیلو بھائی جنازے کا ٹائم ہو گیا ابھی وقت اتنا نازک ہے وہاں دور دور سے آئے ہوئے پلیز آپ پیچھے ہو جائیں پلیز پلیز کہہ رہا ہوں اتنی بھی ہلو اس سب بھائی سے گزارش ذرا غور کریں سر ادھر یہ سب بھائی ذرا غور کریں یہ سب پوچھے آ جائے تھوڑے تھوڑے سب بندے ادھر ادھر بات سنے سب بندے پوچھے آ جائے یار یہ بے روکی کر رہے ہیں سب بندے یہ سب بندے بے روکی کر رہے ہیں ہر بندے کو دیدار کرایا جائے گا سب بندے دفعہ نہیں کہیں گے سب بندے کو دیدار کرایا جائے گا سب بندے پیچھے ہو جائیں یار جنازہ شروع کریں بندے جتنے بھی عقیدت مند آئے ذرا تو سن عقیدت کا اظہار اسلے والا اسی کہہ کے صاحب پیچھے ہی جاؤ برائے مہربانی تو سن مہربانی آسان آسان پر برائے مہربانی جتنے بھی عقیدت نہ لایا تو سن عقیدت کا اظہار اسلے بھی جا کے تو ایک صاحب پیچھے ہی جاؤ برائے مہربانی ذرا تو سن آسان آسان پر ایک صاحب پیچھے ہی جاؤ پلیز
اگر مولوی نے جنا ہی کوئی نہیں بچی رب دی دیکھ صاحب پیچھے جو ہیلو تمام دوستوں نیت اپنی عزم کر لو تمام دوستوں نیت عزم کر لو یار پلیز دو امام والی جگہ سے چھوڑو نا پیچھے جو ایک منٹ چھوڑو پچھلے دور جنہ جنہ ہماری آواز جانی پی پچھلے لوگ پیچھے ہن اگلے پیچھے ہی جا سن ہیلو مزرات مزرات جتنی آپ سے گزارش کی تھی آپ نے ایک ذرا بھی احساس نہیں کیا ہے مہربانی کریں جگہ دیں تھوڑے پیچھے ہٹ جائیں تاکہ جنازہ ہو سکے جنازے کے بعد اگر آپ کی یہ حالت ہوئی ہے تو پھر انتظار نہیں کرائیں گے مہربانی کریں آپ باری باری آئے انتظار بھی کریں گے پہلے جنازہ تو پڑھ رہے ہیں آپ کا احسان ہے جنازہ پہلے پڑھ رہے ہیں تقدیر ہو رہی ہے جب بھی اپنی جگہ کھڑے ہو جائیں اپنی اپنی جگہ پیچھے ہر جگہ کھڑے ہو جائیں کاؤٹا پریس کلب کی اسکرین سے آپ یہ مناظر براہ راست دیکھ رہے ہیں خطہ پٹھوہار کے مضبوط شاعر تیاریاں جاری ہیں یہ سب بھائیوں سے گزارش ہے یہ سب بندے غور کر رہے ہیں یہ سب بندے مووی میں بنا رہے ہیں یہ بندے سب مووی میں بنا رہے ہیں اور کتنا برا مار رہا ہے خدا کے لیے سب ایک ایک سب پیچھے ہو جائے ساری شہادت سارے بندے سیدھے گسو کلمہ شہادت اے میرے نہ کو سارے ٹھیک سو اے میرے سب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نیت کرنا میں نماز زیادہ نہیں پڑھنا خاص ہے اللہ تعالیٰ نے چار تکبیر نماز زیادہ فرض پایا سلاوات سے اللہ تعالیٰ نے روزہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے گئی واسطے اور مہینے پیچھے حضرت امام صاحب نے منہ تفر کر رکھا بھائی اللہ اکبر با تکبیر امام کلمہ شہادت اور جنہیں جنہیں پہلے تھے کلی کے سو شور نہ کرو اللہ پڑھو نیت کری کہ نو نماز جنازہ شروع ہونے لگی اجازت ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ سارے الحمد شریف پڑھی تا تے دعا دعا میرے بھرا بخشن دعا دعا میرے بھرا انہاں نے بھائی کیا کرو دعا کیونکہ سارے اردو چ گل کی تو میں سائیں ویران رانی زبان جی گل کرنا مناسب سمجھنا بھائی یہ جڑی اپنی ماں بولی زبان ہونی نا اس نے اندر زیادہ مٹھاس ہونی
تے ویسے بھی پٹھواریاں نے حق بڑھنا بھائی اپنی بولی وچ گل زیادہ مدد کرنا تے سب تو پہلے تے میں انتہائی شکر گزار ہاں سائیں ویران رنے پائیاں نا جنہاں مکی اتنا بڑا اعزاز بخشیا اور اے احسان نا جڑا انہاں دی محبت ہے ویسے افضل ہے کہ اپنے گھر نا بندہ پڑا ہے لیکن ایک راز دی گل میں دساں پر انہاں کہ اسا سائیں رن کلام پڑھا تے ویسے تے اللہ پاک کے رونقاں لانے والا سب بندے دا کوئی کمال نہیں ہونا اللہ دی ذات اپنی پاک کلام وچ فرمانے کہ اے بندیا تہاڈا جتنا عقل آ جتنی دولت ہے تن من سارا کچھ لائی چھوڑ تے تو کسے دے دوئے نے دلے وچ پیار پری تے دس تے پھر اللہ دی ذات فرمانی پئی او خزانہ تہاڈے کول کوئی نہیں تو دوئے نے دلے دلے پیار پری سکنا او خزانہ صرف تہاڈے کول آ تے ہن ذرا غور کرو اس آیت دی حقیقت کی اگر جاننا ہے نا تے مینوں دسو بھائی برادریاں تے سر گسنے آ تے فلانا مری گیا تے جنازے کتنے بندے سائیں ویران آ یا انہاں نے بھرا تساں دا سنیہا بھیجیا اے محبت اوہیاں جڑیاں اللہ پاک نے تساں کی عطا کیتیاں تساں کی انہاں محبتاں دا وی شکر گزار ہونا چاہیے اللہ پاک نے فرمایا پر محبت میں دلا دکھانا وا اسا سارے انہاں نے جڑے اسا ہر وقت آنے نا اللہ پاک صراط مستقیم نا رستہ دس تے صراط مستقیم نا جڑے بندے نہیں سننے تو آنے پیا سفر دسنے والا اللہ دا نام آ تے جے نماز دی حقیقت کی معرفت نہ سمجھ لینا تے پھر اللہ پاک فرمانا پے صراط مستقیم کیا ہی ہے بھائی وہ انعام یافتہ لوکاں نا دا ہن گل ای ہے کہ مکی تھکیاں بھیجا گیا بھائی ہکوں عالم لوک نا اللہ پاک انہاں نے بھی بڑا مقام بنایا وا لیکن عاشق لوگ نا جڑی کھیڈ ہے نا وہ کچھ اور انداز ہے تو ہوئے گا کہ عاشقاں دا درد عاشق ہی جانی سکے مجذوب ہے ننگا چلا ہے جس کی اصل چلا آخنے ہاں مجذوب آخنے ہاں تو اس نے نال پیار عام ہو ہی سکنا یہ سائیں ویران اپنے آپ کی دنیا وچوں ویران کیتا سائیں ویران دا اپنے آپ کی دنیا وچوں ویران کیتا تے او ویرانگی اللہ پاک نے یہ جڑا شہر آباد کری چھوڑیا اس ویرانگی دا سبب کیا وا اساں ذرا غور کرو اے سارا سبب سونے مدینے والے نا اج سائیں ویران دا کلام کس بندے دے دل وچ بھی گسرا نا تے اس دا دل سونے مدینے نال جڑ گیا اور اے کمال دا اور اے حقیقت ہے کہ جڑا اپنے آپ کی اللہ نے ذات اور اللہ نے حبیب مصطفی وقف کری چھوڑ لے پھر اللہ نا تذکرہ اللہ نا ذکر اللہ نا بلند کرنا اور اج اے پہلی نشانی ہے کہ اللہ پاک نے سائیں ویران دا ذکر بلند کری چھوڑیا اے تسا گواہ ہو اور اس گواہی واسطہ مکی چنیا گیا تے میں اس موقع پر دس والے بندیاں واسطے جنہاں نے اندر بڑیا شوق پیار ہے کہ اساں سائیں ویران رہیا محفل سجا تے میں اج ایک اعلان کرسا پئی انہاں سارے سائیں ویران رہنا جڑے محبت کرنے ہیں اس محبت کی تساں کول میں کدے پوچھا پئی تھانی اپنی کی رکھنا چاہنے ہو یا پھر نسلاں دا چھڈانا چاہنے ہو ذرا آج کھڑا کرو اپنی کی رکھنا چاہنے ہو یا نسلہ تک نسلہ آلے نسلہ آلے
تے نسلاں لے ماسائیں وا کہ جڑے فقیر نے اپنا درس دتا نہ